94 न्यूज, हम बनेंगे आपकी आवाज। سفیر عشق رسول گلشن نقشبندی خوبصورت پھول میری مراد حضور قبلہ پیر طریقت رحمت شریعت خواجہ خواجگان حضور خواجہ صاحبزادہ پیر محمد ایجاد احمد قاسمی نقشبندی جگدی دامت برکات القدسیہ آپ ماشاءاللہ مسند صدارت پہ آپ ہی تشریف فرما ہے حضور قبلہ پیر صاحب کا آنا بیٹھنا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو تمام امام درود پاک پڑھے آپ اس باتوں کی نظر لا بھائی ظہور علی سجل صاحب آپ تشریف لائیں اور ان کے فوری بعد انشاءاللہ علی رضا نوری بھائی اور ان کے بعد یاسین بھائی ہیں احمد سلیمی بھائی ہیں ان کے بعد انشاءاللہ سلام ہوگا درود پاک ملک سرکار کی بات میں پیش کریے صلوات و سلام علیکم حضرات محترم تمام دوستوں بزرگوں کی خدمت میں نہایت ادب سے سلام عرض کرتا ہوں خداوند قدوس صاحب کا میرا آنا جانا پڑھنا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے میں بے حد مشکور و ممنون ہوں پیر صاحب کا جنہوں نے اتنے پیارے پروگرام میں حاضری کا موقع فراہم کیا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے آپ لوگوں سے میری گزارش ہے کہ ان دفعہ دونوں بہترین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جھوم کر لب جھوم کر حضور کے روزہ اقدس کے سب سومت کو نگاہوں میں اس موقع اتنا دعا سے پڑھیے صلی اللہ
صدا کرنے لفظ جب تک حضور ہی کرتے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ ہم تیری گفتگو نہیں کر
Jannat
إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحابه سيدنا محمد وبارك وسلم عليه اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراج والألم ضعف البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشكور منقوش في اللوح والقلم سيد العالم والأجب اسمه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحابه سيدنا محمد وبارك وسلم عليه رب اجعلني ومن الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب القرض وقنا عذاب الموت وقنا عذاب الميزان لنا وترحمنا لنكوننا من الخاسرين رب العزلي فرد وانت خير الوارثين رب هب لي من لدنك ذرية طيبة انك سميع الدعاء ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا دافع البريات يا حل المشكلات يا موت الخيرات يا مجيب الدعوات يا رب في الدرجات يا مسبب الأسباب اللهم يا خير الرازقين يا أرحم الراحمين بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم فان تولوا فقل حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الاهوال المتهمين فكيف تنكر حبا بعد ما شهدت به وعليك ادر دم وسقم غريب يا رسول الله غريب ندار در جهان جست حبيب مرزار کے حس کم گناہگار امت تو باشد طبیب یا الہ العالمین تو مالک رزق محافظ ہر شخص کا دے جل پاک اس لباس لباس کے اندر جل ذکر پاک کیا گیا جو تیرے حضور کی ثنا خوانی کی گئی جو کچھ کلمات ادا کیے گئے ہیں تمام کلمات کے ادا کرنے میں جو غلطی ہوئی اپنے حبیب کی طرف معاف فرما مولا کریم جو صحیح کلمات پڑھے اس کا ثواب جو قرآن پاک پڑھے گی اس کا ثواب جو دعام پیش کیا جا رہا اس کا ثواب حضور پر نور رحمت مصطفیٰ رحمت للعالمین کی خدمت میں ہدیۃ تحفۃ بیت قبول مردو فرما حضور کے طفیل صحابہ کرام مزاج محترات شہداء کربلا حضرت امام حسن حسین غوث قطب اللہ تابعین تبع تابعین بالخصوص پیران پیر تصغیر شیخ سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی روح سارے صدقے قبول مردو فرما یا اللہ پاک تمام کلمات اور دعاؤں کا ثواب بالخصوص حضرت خواجہ محمد قاسم مرشد رحمۃ اللہ علیہ حضرت خواجہ محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ حضرت خواجہ پیر محمد عارف حسین رحمۃ اللہ علیہ حضرت خواجہ پیر غلام محمد قاسم رحمۃ اللہ علیہ حضرت خواجہ پیر محمد صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ اللہ علیہ کی روح سارے صاحب کرتے ہیں قبول و منظور فرما
جنبات اس خاندان کے جو بھی حق وار امیدوار پیشوگر مائیں بہنیں بھائی جو بھی فوت ہو گئے ہیں سب کی روح تمام کلمات اور دعا کا سوا پیش کے قبول و منظور فرما. بڑا غریب جو فوت ہو گئے ہیں سب کے کبیرہ سیرہ کے نام معاف فرما, انہیں سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. یا الہ العالمین تم کے حبیب کے صدقے میں اس محفل پاک کو اپنے برگاہ رب العزت میں قبول و منظور فرما. اس محفل میں حاضر ہونے والوں کی سب کے نیک حجات نیک مرادوں کو پورا فرما. یا رب جو پریشان حال آئے ہیں ان کی تمام پریشانیوں کو دور فرما. جو بیمار آئے ہیں اپنے حبیب کے صدقے میں اس کو شفا شاملہ عطا فرما. جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد عطا فرما. بے روزگاروں کو رزق حلال عطا فرما. جو قرض دار ہیں انہیں قرض ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. یا رب جتنے بھی بے نمازی ہیں سب کو نمازی بنا. ہمیں سب کو صراط المستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما. ہر شخص سے ہر فتنے سے محفوظ فرما. یا رب قرآن میں اپنی رحمت اور برکت عطا فرما اور اپنا فضل اور کرم شاہ فرما. اللهم صل على فی الاولین اللهم صل على فی المرسلین وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین رحمتک یا ارحم الراحمین. بیٹا آگے نہیں آؤ یار. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب القرض وقنا عذاب الموت وقنا عذاب الميزان. ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر کیجیے, ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو بھی دبائیے تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے.